اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارشاد ہیلتھ سینٹر کی طرف سے ماہر نفسیات حکیم ڈاکٹر ارشاد سین تمام ناظرین کا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے ایک ایسے درخت کے بارے میں کہ جس میں اللہ پاک نے بے انتہا شفا رکھی ہے، جس میں اللہ پاک نے شفا کا خزانہ چھپا رکھا ہے۔ یہ ایک ایسا درخت جو ہمارے ملک میں ہر جگہ بآسانی پایا جاتا ہے، جس میں اللہ پاک نے شوگر کے لیے شفا ہے، جس میں اللہ پاک نے معدے کی بہت سی بیماریوں کے لیے شفا رکھی ہے۔ یہ ایک ایسا درخت ہے جس کے ہر ہر آرگن میں اللہ پاک نے شفا رکھی ہے، جس کے پتوں میں شفا ہے، جس کی شاخوں میں شفا ہے، جس کے تنوں میں شفا ہے، جس کی جڑوں میں شفا ہے، جس کے پھل میں شفا ہے۔ یہ ایک ایسا درخت جس کو جامن کا درخت کہتے ہیں۔ میرے بھائیو، جیسا کہ آج کل گرمیوں کا موسم ہے، اس موسم میں یہ پھل بہت زیادہ کثرت سے پایا جاتا ہے۔ جامن کے درخت میں اللہ پاک نے بہت سی بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت رکھی ہے، بہت سی بیماریوں کے خلاف بہترین علاج اللہ پاک نے رکھ دیا ہے۔ میرے بھائیو، جو لوگ جامن کا کثرت سے استعمال کرتے ہیں، میرے بھائیو، ان کے معدے کے بہت سے مسائل اللہ پاک کے کرم و فضل سے دور ہو جاتے ہیں۔ معدے کی درد، معدے میں جلن، معدے میں تذابیت، معدے کی سوج، اور جہاں تک کہ جن کی غذا ہضم نہیں ہوتی، روٹی ہضم نہیں ہوتی، بھوک نہیں لگتی، وہ جامن کا مسلسل استعمال کریں گے تو اللہ پاک کے کرم و فضل سے معدے کی بہت سی بیماریوں سے چھٹکارا مل جائے گا، اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائیں گے۔ اور شوگر کے مریضوں کے لیے ایک انمول تحفہ ہے میرے بھائیو، جامن کے درخت کی ساری چیزیں لے لیں، 50-50 گرام جامن کا گودا لے لیں، اس کی گٹلی لے لیں، اس کے نرم پتے لے لیں، اس کا شلکا لے لیں، ان چیزوں کو شاؤں میں رکھ کر خشک کر لیں، ان کا پاؤڈر بنا لیں، صبح شام پانی کے ساتھ ایک ایک چمچ استعمال کروائیں تو انشاءاللہ چند ہی دنوں میں شوگر نارمل ہونا شروع ہو جائے گی، اللہ پاک اپنی رحمت فرمائیں گے اور شوگر کا نام و نشان ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی بیماریوں میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اللہ پاک نے بے انتہا شفا رکھی ہے میرے بھائیو۔ یہ اللہ پاک کا بہت ہی اہم تحفہ ہے ہمارے لیے، ان کا استعمال کریں، جامن کا اپنے گھروں میں استعمال کریں، اپنے بچوں کو استعمال کرائیں، خود بھی استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ پاکستان پائندہ باد۔